خدا کو پکار دیا گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی زندگی بندگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی آ گئی کہ وزیر داخلہ اور یہ لیکن جو حضرت عمبر شاہ بیدم شاہ وارسی نے جو فرمایا پنجتن پاک کے لیے کیا کہتے ہیں بیدم یہی تو پانچ ساری جنت میں رسول ازلی لکھا ہے ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی لکھا ہے اسی پہ بے شمار ہے ارے دشمن عزا تو مر ذرا لحد میں جا پتا چلے گا کیا حسین ہے ارے امن کے رے عزا مر ذرا لحد میں جا پتا چلے گا کیا حسین ہے کیا حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے بتاؤں میں کہ کیا حسین ہے ابھی آخری شعر میں بتا رہا ہوں ٹائم ہو گیا ان کا 6 منٹ ہو گئے ابھی باقی ہیں پڑھیں حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین ہے حسین بس حسین ہے حسین ہی حسین ہے بنا الہی حسین کیا حسین ہے بنا الہی حسین ہے کیا حسین ہے بتا حسین ہے کیا حسین خدا کو پکار دیا گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی زندگی بندگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی آ گئی